अस्सलाम वालेकुम। APP खबरनामे के साथ मैं हूं कुरतुल अंशीमा। सबसे पहले हेडलाइंस। मुल्क में रोज़गार के मौक़े पैदा करने और ज़र मुबादला के लिए डेयरी सेक्टर को फ़रोग़ और जदीद खतूत पर मुस्तहकम और तरक्की देने की ज़रूरत है। सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी की डेयरी इंडस्ट्री के वक्त से मुलाकात में गुफ्तगू। कहा, हुकूमत ने मौशी नमू बढ़ाने, ग़ज़ाई तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाने और गुर्बत के खात्मे के लिए इस शोबे पर तवज्जो दी। स्टेक होल्डर्स डेयरी सेक्टर की तरक्की के लिए कौमी हिकमत अमली और मुस्तक़बिल की पॉलिसी तैयार करें। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने इस्लामाबाद मारगला हाईवे मारगला एवेन्यू का संग बुनियाद रख दिया। मारगला एवेन्यू M1 को मरी रोड से मिलाएगा। पहले मरहले में ये GD रोड को E10 और शाहरा दस्तूर से भी मिलाएगा। मंसूबा 1960 में तैयार किए जाने वाले इस्लामाबाद के मास्टर प्लान का हिस्सा है, जिसे अभी तक तामीर नहीं किया जा सका था। नामूसे रिसालत के मामले पर तोड़ फोड़ से मगरिब को कोई नुकसान नहीं पहुंच रहा, ना ही इनको कोई फ़र्क पड़ता है। जब ये मामला आलमी सतह पर उठाया जाएगा तो इससे फ़र्क पड़ेगा, और मैं यही कर रहा हूँ। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का मारगला हाईवे का संग बुनियाद रखने की तकरीब से खिताब। कहा, पाकिस्तानी कौम अपने दीन और नबी से सबसे ज़्यादा प्यार करने वाली कौम है, लेकिन मज़हबी जमातें बाज़ औक़ात इस जज्बे का जिस तरह गलत इस्तेमाल करती हैं उस पर अफसोस है। तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के साथ बातचीत चल पड़ी है। पहला दौर काफ़ी बेहतरी से मुकम्मल हुआ है, जिस दौरान TLP वालों ने 11 यरकमारी पुलिस वालों को छोड़ दिया है। वफाकी वज़ीर दाखिला शेख रशीद अहमद का मौजूदा मुल्की सूरत हाल पर वीडियो बयान। कहा, TLP के लोग मस्जिद रहमतुल आलमीन जा चुके हैं और पुलिस भी पीछे हट गई है। उम्मीद है मामलात खुश उसलूबी से तय पाए जाएंगे। पाकिस्तान मुत्तहिदा अरब अमारात के साथ ताल्लुकात मज़ीद मज़बूत बनाने के लिए पुरअज़्म है। दोनों ममालिक के माबैन तजारत और सरमायाकारी समेत मुख्तलिफ शोबों में दो तरफ़ा ताउन बढ़ाने के वसी तर मौक़े मौजूद हैं। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी की अबू धाबी में UAE के सीनियर वज़ीर नयान बिन मुबारक अल नयान से मुलाकात में गुफ्तगू। कहा, पाकिस्तान इस साल अक्टूबर में दुबई में मुनक़्क़द होने वाली बैनुल क़ौमी नुमाइश में भरपूर शिरकत करेगा। कोरोना 120 पर अमल ना करके हम बहुत बड़ी गलती कर रहे हैं। बढ़ते केसेस के बायस अस्पताल मुसलसल भर रहे हैं और कोरोना के तशवीशनाक मरीजों की तादाद 45,000 तक पहुँच गई है। वफाकी वज़ीर असद उमर का कोरोना सूरत हाल के हवाले से ट्वीट। कहा, हमसाया ममालिक में बहरानी कैफियत है। ईरान में रोज़ाना 300 से ज़्यादा मौत और भारत में रोज़ाना 1600 से ज़्यादा मौत हो रही हैं। हमें पहले से ज़्यादा हिफाजती इक़दाम करना होंगे। गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान मुल्क भर में कोरोना के 5152 केसेस रिपोर्ट, जबकि 73 अफराद जाँ बहक हुए। मुल्क में कोरोना के फाल केसेस की तादाद 82,274 हो गई। कोरोना में मुब्तला 6,50,775 मरीज सेहतयाब हो गए। दुनिया भर में कोरोना से 14 करोड़ से ज़्यादा अफराद मुतासिर हुए। मौत की तादाद 30,24,000 से तजावज़ कर गई। पंजाब भर की तरह मुल्तान डिवीज़न में खिदमत आपकी दहलीज पर प्रोग्राम फ़ेज़ 1 का आगाज़। प्रोग्राम 4 हफ्तों पर मुश्तमिल है। पहला हफ्ता सफाई से मंसूब, दूसरे हफ्ते में ज़ख़ीरा अंदोज़ी कराम फरोशी के खिलाफ क्रैकडाउन होगा, तीसरे हफ्ते में शहरी इलाकों में कायम भानों की मुंतकली का आगाज़ होगा, गैर कानूनी तामीरात का खात्मा होगा। चौथे हफ्ते को ईद उल फितर की खुशियों से मंसूब किया गया है। ईद का मसाजिद की सफाई होगी। और महकमा मौसमियात ने आइंदा 24 घंटों के दौरान मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम गर्म और खुश्क रहने का इम्कान ज़ाहिर कर दिया। इस दौरान शुमाली मशरक़ी बलोचिस्तान और बलाई सिंध में मतला जज़ी अब्रुलूद रहने के साथ चंद मकामात पर गरज चमक के साथ बारिश की तवक्को है। हेडलाइंस आपने जानी। बढ़ते हैं खबरों की तफसील की जानिब। सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी ने कहा कि मुल्क में रोज़गार के मौक़े पैदा करने और ज़र मुबादला के लिए डेयरी सेक्टर को फ़रोग़ देने की ज़रूरत है। डेयरी सनत को जदीद खतूत पर मुस्तहकम और तरक्की देने की ज़रूरत है। सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी से डेयरी इंडस्ट्री के वक्त में मुलाकात की। सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी ने कहा कि डेयरी के शोबे ने मुल्क की मौशियत की तरक्की में अहम किरदार अदा किया है। उन्होंने डेयरी प्रोड्यूसर और प्रोसेसर को मुनासिब माहौल की फराहमी पर हुकूमती ताउन का यकीन दिलाया। उन्होंने कहा कि हुकूमत ने मौशी नमू बढ़ाने, ग़ज़ाई तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाने और गुर्बत के खात्मे के लिए इस शोबे पर तवज्जो दी। डेयरी शोबे से वाबस्ता अफराद को हुनरमंद बनाने और जदीद तकनीक के बारे में आगाही पैदा करने की ज़रूरत है। सदर मुमलिकत ने कहा कि स्टेक होल्डर्स डेयरी सेक्टर की तरक्की के लिए कौमी हिकमत अमली और मुस्तक़बिल की पॉलिसी तैयार करें। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने कहा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नामूस में गुस्ताखी रोकने के लिए मैंने मुस्लिम दुनिया के सरबराहान से मिलकर ये मामला आलमी सतह पर उठाया। तोड़ फोड़ से अग़यार का कुछ नहीं बिगड़ता, बल्कि हम अपना ही नुकसान करें। पाकिस्तानी कौम अपने दीन और नबी से सबसे ज़्यादा प्यार करने वाली कौम है, लेकिन मज़हबी जमातें बाज़ औक़ात इस जज्बे का जिस तरह गलत इस्तेमाल करती हैं, इस पर अफसोस है। मारगला हाईवे का संग बुनियाद रखने की तकरीब से खिताब करते हुए वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि नामूसे रिसालत के तहफ़्फ़ुज़ के लिए मुख्तलिफ़ मुस्लिम ममालिक के सरबराहान को साथ
ملا کر دنیا بھر میں مہم چلائی اور اقوام متحدہ اور یورپی یونین سمیت ہر سطح پر یہ معاملہ اٹھایا۔ توڑ پھوڑ سے مغرب کو کوئی نقصان نہیں پہنچ رہا، نہ ہی ان کو کوئی فرق پڑتا ہے۔ جب یہ معاملہ عالمی سطح پر اٹھایا جائے گا تو اس سے فرق پڑے گا اور میں یہی کر رہا ہوں۔ وزیراعظم عمران خان نے مارگلا ہائی وے منصوبہ شروع کرنے پر سی ڈی اے کو مبارکباد دی اور کہا کہ پرانا منصوبہ ہے لیکن آگے نہیں بڑھ سکا۔ اسلام آباد کی آبادی میں گزشتہ 20 سال میں تقریباً 1.5 گنا اضافہ ہو چکا ہے، لیکن آبادی میں اضافے کے تناسب سے انفراسٹرکچر اور سڑکیں نہیں بنائی گئیں، جس سے سڑکوں پر ٹریفک کا دباؤ بڑھ گیا ہے۔ وزیراعظم نے کہا کہ اسلام آباد ایک خوبصورت شہر ہے جس کا موسم بہترین ہے۔ اسلام آباد میں لندن جتنی بارش ہوتی ہے، مارگلا ہلز کی وجہ سے یہ سرسبز و شاداب اور خوبصورت ہے اور گرمی بھی کم پڑتی ہے۔ وزیراعظم نے کہا کہ اسلام آباد کے لوگوں کو ماحولیات کا بہت خیال ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہماری حکومت نے ماحولیات اور شجرکاری پر بہت زیادہ توجہ دی ہے۔ ماضی میں درختوں کو بے دریغ کاٹا گیا لیکن نئے درخت نہیں لگائے گئے۔ جب سے پاکستان بنا ہے صرف 60 کروڑ درخت لگائے گئے ہیں۔ وفاقی وزیر داخلہ شیخ رشید احمد نے موجودہ ملک کی صورتحال پر اپنے اہم بیان میں کہا ہے کہ تحریک لبیک پاکستان کے ساتھ بات چیت چل پڑی ہے۔ پہلا دور کافی بہتری سے مکمل ہوا ہے، جس دوران ٹی ایل پی والوں نے 11 یرغمالی پولیس والوں کو چھوڑ دیا ہے۔ ٹی ایل پی سے بات چیت چل پڑی ہے اور پہلا دور کافی بہتری سے مکمل ہوا ہے۔ سحری کے بعد صبح دوسرا راؤنڈ ہوگا۔ انہوں نے گرفتار جو بندے یرغمالی بنائے تھے پولیس والے 11 وہ چھوڑ دی ہیں اور وہ خود بھی ٹی ایل پی کے لوگ مسجد رحمت للعالمین کے اندر چلے گئے ہیں اور پولیس بھی پیچھے ہٹ چکی ہے اور دوسرے راؤنڈ میں انشاءاللہ تعالی باقی معاملات بھی طے پا جائیں گے اور یہ مذاکرات جو ہیں پنجاب گورنمنٹ نے کامیابی سے کیے ہیں اور جس میں یہ طے پایا ہے کہ انہوں نے پولیس والے بھی چھوڑ دیے ہیں اور ہماری پولیس بھی پیچھے ہو گئی ہے اور معاملات الحمدللہ پہلی جو میٹنگ ہوئی ہے پنجاب حکومت نے کی ہے وہ کامیابی سے ہمکنار ہوئی ہے اور اللہ سے امید ہے کہ دوسری میٹنگ بھی ابھی سحری کے بعد صبح کو بہتری کی طرف جائے گی اور حالات کم و بیش جو 192 ناکوں میں سے ایک ناکہ رہ گیا تھا اس میں بھی بہتری آ گئی ہے اور بات چیت چل پڑی ہے۔ ایک راؤنڈ مکمل ہو چکا ہے جو کہ مثبت رہا ہے اور دوسرا راؤنڈ اب سحری کے بعد صبح شروع ہوگا اور اللہ سے امید ہے کہ ٹی ایل پی سے معاملات خوش اسلوبی سے طے پا جائیں گے۔ سی سی پی او لاہور غلام محمود ڈوگر نے کہا ہے کہ کالعدم مذہبی تنظیم تحریک لبیک پاکستان کے 1200 کے قریب مشتل کارکنان نے اتوار کی صبح کو تھانہ نواں کوٹ پر دھاوا بول کر ڈی ایس پی سمیت 7 پولیس اہلکاروں کو یرغمال بنایا اور اغوا کر کے انہیں کالعدم تنظیم کے مرکز لے گئے۔ مغوی اہلکاروں کو بازیاب کروانے، شرپسندوں کو پیچھے دھکیلنے اور پولیس اسٹیشن کا قبضہ دوبارہ حاصل کرنے کے لیے پولیس کو مجبوراً ایکشن لینا پڑا۔ آج صبح جو ہے نا یہ جو کالعدم جماعت ٹی پی ایل کے کچھ لوگوں نے تقریباً کوئی میرے خیال سے 1200 کے قریب لوگ انہوں نے تھانہ نواں کوٹ کے اوپر حملہ کیا اور حملہ کر کے تو انہوں نے تھانے کے گیٹ وغیرہ توڑ کے تو اندر گھسنے کی کوشش کی اور قبضہ کرنے کی کوشش کی۔ اس کے بعد انہوں نے ہمارے ڈی ایس پی نواں کوٹ کو اور تقریباً 6-7 کانسٹیبلز کو بھی جو ہے نا انہوں نے یہاں سے یرغمال بنایا اور اس کے بعد جب یہ پتہ چلا تو اس کے بعد پھر پولیس نے اپنے لوگوں کو بازیابی کے لیے اور تھانے کو ریکور کرنے کے لیے پھر جب ہم نے پولیس پہنچی اور جا کے ان کے ساتھ ہمارا جو ہے وہ پولیس نے کامیابی سے تھانہ بھی ان سے ریکور کروایا اور اس کے بعد جو ہے نا اس میں ہمارے کافی سارے لوگ زخمی بھی ہوئے۔ یہ جو شرپسندوں نے پولیس کے اوپر پٹرول بموں کے ساتھ اور جو ہے تیزاب کے بموں کے ساتھ حملہ بھی کیا اور کافی سارے ہمارے تقریباً 10-12 کے قریب جو ہے پولیس آفیسرز وہاں پہ انکلوڈنگ ہمارا ایس پی سٹی جو ہے وہ وہاں پہ زخمی ہوا۔ تو ابھی جو ہے وہ سچویشن کافی انڈر کنٹرول ہے، پولیس وہاں پہ ڈپلوائے ہم نے کی ہوئی ہے اور جو ہے بیسیکلی اسٹینڈ آف چل رہا ہے لیکن سچویشن انڈر کنٹرول ہے اور ہم نے جو بیسیکلی جو بند روڈ تھانہ یتیم خانہ کے بعد اس کو ریسٹور کیا ہوا ہے وہاں پہ ٹریفک اور معمول کے مطابق چل رہی ہے۔ اسی طرح سے جو ہے وہ اسکیم موڈ سے آگے ٹورڈز اقبال ٹاؤن اور ٹورڈز ملتان روڈ چونک کی طرف اپنا ٹھوکر نیاز بے کی طرف وہ بھی جو ہے معمول سے ٹریفک وغیرہ جو ہے وہ چل رہی ہے۔ نہیں بالکل میں سمجھتا ہوں کہ ریاست نے پہلے بھی یہ ثابت کیا، ان کے جو تقریباً 1000 سے زیادہ دھرنے اس میں جو ہے وہ پولیس کی
पुलिस ने शातें भी दी और तकरीबन जो है वो सारे पूरे पंजाब के अंदर जितने भी धरने इन्होंने किए हुए थे वो सारे के सारे उन्होंने ख़त्म करवाए और तकरीबन हमारे 1000 के करीब जो है वो पुलिस अफसरान जो है वो ज़ख्मी हुए और 2 शातें भी हमारी हुई। तो मतलब ये है कि पुलिस के अंदर कैपेसिटी है के रेट ऑफ द स्टेट वो इस्टेब्लिश करें और इंशाल्लाह ज़रूर करेंगे। कलअदम तंजीम तहरीक लब्बैक के धरने में जख्मी होने वाले पुलिस एहलकारों ने कहा कि तहरीक लब्बैक मुजाहिरीन को पुरअमन तरीके से हटाने की कोशिश की तो मुजाहिरीन ने पुलिस पार्टी पर पथराव किया। पुलिस ने मुजाहिरीन पर किसी किस्म की कोई फायरिंग नहीं की। मेरा नाम मोहम्मद कासिम है, एलीट फोर्स से हूँ। सुबह में कॉल मिली है कि वहाँ पे डीएसपी साहब को तरीके लब्बैक वालों ने अगवा के लिया, उनको रिहा करवाना है। हम वहाँ पे पहुँचे हैं, हमने देखा वो डीएसपी साहब को लेकर जा रहे थे। हमने आगे बढ़ के उनको बचाने की कोशिश की है। उन्होंने आगे से हमें पत्थर मारे हैं, पत्थर और पेट्रोल की बम बनाए हुए थे उन्होंने बोतलों में, वो मारे हैं। मुझे यहाँ पे लगा है ये होंठ सारा मेरा ज़ख्मी हो गया है और स्टिचिंग हुई है। और डीएसपी साहब को लेके वो चले गए। तकरीबन 200-250 तादाद थी जब जिस वक्त हम गए। आहिस्ता आहिस्ता वो तादाद अब बढ़ने लगी थी जब तक मैं आया वापस। लाहौर एलीट पुलिस में तैनात हूँ। सुबह तकरीबन 8:30 बजे हम डीआईजी साहब के साथ गए वहाँ पे हमने देखा है कि पथराव उनकी तरफ से बहुत ज़्यादा हो रहा था। हमारी पुलिस जो हैं पुलिस के साथ थे वो भी उनके पास गए, उनको हटाने की कोशिश की है। वो आगे से पथराव कर रहे थे, उनके पास स्पेशल पत्थर थे और पानी वाली बोतलों में कोई चीज़ भरी हुई थी, ये शीशे वाली छोटी बोतलें हैं जो, वो भी आगे से मार रहे थे। हमने जब देखा कि हमारे 3 जवान एक साइड पे जो लेफ़्ट पे गली थी उसमें फंस गए थे हमारे 3 जवान, हमने बड़ी कोशिश की, हमने जुर्रत करके हम आगे हुए और हमने उसको जो है उनके ऊपर पथराव किया। फिर वो थोड़ा सा पीछे हटे, हम अपने जवानों को लेके पीछे आए। तभी जब उनको देखा, उन्होंने हमें देखा, वो उन्होंने हमारे ऊपर भी पथराव शुरू कर दिया। तो वो हमारे पाँव पे जो मेरे पाँव पे चोटें लगी हैं, ये 3 पत्थर उनके लगे हैं। वो उनके पास पत्थर थे, वो हमें मार रहे थे और बोतलें थी वो शीशे की, पता नहीं उसमें क्या था जिससे हमें अभी तक पाँव में ना जलन महसूस हो रही है। ये मेरे ख्याल में ट्रेन लोग थे, जब पुलिस की चढ़ाई होती थी तो पीछे चले जाते थे वो, और वो आगे से जब हम थोड़ा सा पीछे आ जाते थे उनके पास, जब वो बोतलें फेंकते थे तो वो जो कंटेनर्स पे चढ़ जाते थे और वो आगे से हमें गंदी गालियाँ निकालते थे और गंदे इशारे करते थे। वो मुकम्मल ट्रेन याफ्ता लोग थे, उनमें मस भी कम नज़र आ रहे थे। नहीं, मैंने कोई डायरेक्ट फायरिंग नहीं देखी, ना ही कोई पुलिस ने डायरेक्ट फायरिंग की है। अगर फायरिंग की होती तो हमने ज़ख्मी थोड़े ही होना था। हम तो अमन की पैगाम लेके गए थे उनके पास, वो उनके पास ही जो निज़ाम था, किसी ने भी कोई फायरिंग नहीं की। मेरा नाम एहसन बशीर है और मैं थाना गुलशन इकबाल में तैनात हूँ। सुबह 7 बजे हम SHO साहब के हमरा बाबू साबू पहुँचे हैं। वहाँ पे पैगाम मिला जी DSP साहब नवाकोट को यरगमाल बना लिया गया, तो उनको छुड़वाने के लिए हम आगे गए हैं। तो उसी दौरान जो है ना, जो तहरीक लब्बैक के जो कारकुन थे उन्होंने पुलिस पे पथराव किया और पथराव भी काफ़ी मकदार में और काफ़ी तादाद में, और ट्रेन शुदा जो उनके लड़के थे उन्होंने किया। तो आगे से पुलिस ने अपनी हिफाजत के लिए डिफेंड किया उन्हें। तो लेकिन जो वहाँ पे उनके पास बोतलें थी पेट्रोल की, और वो पेट्रोल वाले बम जो है ना वो पुलिस पे बरसा रहे थे बार बार। पुलिस कोशिश कर रही थी पुरअमन तरीके से कि हम आगे जाएं, डिफेंड करें और जगह को खाली कराया जाए, लेकिन वो जानबूझ के उनकी तरफ से फायरिंग हुई है, ठीक है। और इस फायरिंग को देखते हुए पुलिस फिर पीछे चली गई। उस दौरान हमारे CCPO साहब, DIG साहब, SSP ऑपरेशन, उन्होंने बहुत अच्छा काम किया। उस दौरान वो लीड खुद करते रहे जवानों को, और इसी दौरान उनकी काफ़ी ज़्यादा जो है ना, जो लड़कियां वो यतीम खाने चौक में 3 मंजिला बिल्डिंग के ऊपर चढ़ के और पुलिस पे पथराव करते रहे। और उसी दौरान पथराव के दौरान ही हमें काफ़ी सारी चोटें लगी और मेरे अपने पाँव पे काफ़ी मेजर चोट लगी है। नहीं सर, पुलिस पे कोई किसी तरह की कोई फायरिंग नहीं की। पुलिस ने पुरअमन तरीके से जो है ना उन्हें डिफेंड किया है, ठीक है, और अपनी जो है ना हिफाजत के लिए आगे से बर्ताव किया और किसी तरह की कोई कार्रवाई नहीं हुई। सोहेल अनवर मेरा नाम है, 13-116 पुलिस लाइन किला गुजर सिंह। आज हमारी ड्यूटी लगी है, हम 8 बजे इलाका थाना इकबाल टाउन रहीमजान जनरल स्टोर पे थे। वहाँ से हमें SSP आए हैं, 11 बजे लेके गए हैं कि आगे DSP साहबान को अगवा करके ले गए हैं। हम जब यतीम खाने पहुँचे हैं तो पुलिस और अवाम के दरमियान पथराव वगैरह हो रहा था। हम भी वहाँ गए हैं, उन्होंने हम पे पथराव वगैरह किया जिसमें मैं ज़ख्मी हूँ। उसके बाद मैं हॉस्पिटल में आ गया हूँ। मेरा नाम अहमद अली है, मैं यतीम खाने ड्यूटी कर रहा था अपने DIG साहब के साथ।
تو تحریک لبیک کی طرف سے انہوں نے پتھر برسایا میرے اوپر، اور پتھر ایک ناک کے اوپر لگا، اور بوتل کی وہ بنا رہے تھے، وہ پمپ بنا کے وہ پھینک رہے تھے تیل کے، تو جس کی وجہ سے آگ بھی لگ رہی تھی. تو اس لیے ان کی وجہ سے میں ان کے گھیرے میں آیا، تو انہوں نے میرے پتھر لگا کے یہ زخمی کیا. تو انہوں نے ہاسپٹل میں مجھے ایڈمٹ کیا، انہوں نے وہاں پہ چیک اپ وغیرہ کیا. اس لیے تو یہ چوٹ آپ چاہے دیکھ سکتے ہیں میرے ساتھ. ہم بڑے محتاط انداز سے آگے جا رہے تھے، لیکن انہوں کے جو ہے دہشت گرد تنظیم کے جو ان کے تھے، انہوں نے کافی زیادہ پتھر برسائے ہمارے، اور بھی نوجوان زخمی ہوئے تھے. اس لیے ہم تھوڑا سا پیچھے ہٹ رہے ہیں. میں عثمان شبیر ہوں، ARF میں تعینات ہوں، اسپیشل گروپ قلعہ گجر سنگھ لائن میں. میں آؤٹ آف ڈسٹرکٹ ہوں. تو ہم صبح ڈیوٹی گئے ہیں بابو صابو، تو ہم ان کو فیس کرنے کے لیے آگے گئے ہیں. ہمارے پاس شیلڈیں تھیں، تو جب ہم نے ان کی جگہ پہ اپنے قدم جما لیے ہیں، تو وہاں پہ کنٹینر لگے ہوئے تھے. پھر نہ وہ پیٹرول والی بوتلیں لے کے آگے آئے ہیں، تو انہوں نے پھینکی ہیں اوپر. تو وہ راستہ پیچھے سے گزرنے کے لیے تھوڑا تھا، وہ جب سارے بندے اکٹھے ہوئے ہیں تو وہاں پھنس گئے ہم. تو وہاں جب وہ اوپر آ گئے ہیں، اس نے میرے سے شیلڈ چھینی ہے، ہیلمٹ میرا اتارا ہے، اور پھر پتہ نہیں مطلب سارے نہ مطلب مارنا شروع ہو گئے ہیں. تو میں آگے آیا ہوں. ایک وہاں پہ اس کے اندر ہی ایک مولوی تھا، اس نے مجھے میرے کولیگس کی طرف دھکا دے دیا کہ بھاگ جو ادھر. تو میں آگے آیا ہوں تو میں بے ہوش ہو گیا ہوں. تو پھر آگے ایمبولینس مجھے ہاسپٹل لے آئی ہے، اور پھر یہ سارا معاملات ادھر ہوا ہے. وہ آگے سے یعنی شیشے کی بوتلیں، تو پتھر وغیرہ ہر چیز ان کے پاس تھی. برف والے جو سوئے ہوتے ہیں جو جن سے برف توڑتے ہیں، وہ بھی ان کے پاس تھے. ایک نے تو میرے ادھر مطلب اپنے نا منہ سے کاٹنے کی کوشش کی ہے، وہ تو بڑی مشکل میں نے مطلب کہ چھڑایا ہے. تو باقی آگے میں بے ہوش ہو گیا ہوں. پھر نہیں مجھے پتا کہ کیا ہوا ہے کیا نہیں ہوا. میں ادھر وہ ان کے پاس جو بھی تھا انہوں نے شروع کر دیا. میں نے اپنے سر کے اوپر ایسے رکھ لیا اپنے ہاتھ، تو وہ مطلب مارتے گئے ہیں. مجھے نہیں پتا کس چیز سے انہوں نے راڈ پکڑے ہوئے تھے. تو باقی ان میں سے ایک نے مجھے میری نفری کی طرف دھکا دیا، اور میں تھوڑا آگے آیا ہوں تو میں گر گیا ہوں. پھر مجھے میرے بندوں نے اٹھا کے نا ایمبولینس تک چھوڑ دیا مجھے. نہیں، پولیس نے کوئی فائر نہیں کیا. پولیس اپنی شیلڈوں کے ساتھ ان کی طرف سے مطلب پتھر آ رہے تھے ان کو کور کر رہے تھے. تو وہ کوئی فائرنگ وغیرہ، ہمارے پاس تو اسلحہ ہے ہی نہیں تھا، ہمارے پاس تو اسلحہ موجود ہی نہیں تھا. ہمارے پاس شیلڈیں تھی اور بیٹن تھا، اور بیٹن ان تک پہنچ نہیں سکتا تھا. شیلڈوں سے ہم ان کے پتھر کور کر رہے تھے، اور جو ہی ہم آگے گئے ہیں انہوں نے ہم سے شیلڈیں بھی چھین لی ہیں، اور ہم پہ پھر مطلب تشدد کرنا شروع کر دیا. وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے کہا ہے کہ پاکستان متحدہ عرب امارات کے ساتھ تعلقات کو مزید مضبوط بنانے کے لیے پرعزم ہے. ابوظہبی میں متحدہ عرب امارات کے سینئر وزیر اور بین الاقوامی نمائش 2020 کمشنر جنرل نہیان بن مبارک ال نہیان سے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ پاکستان متحدہ عرب امارات کے ساتھ دہائیوں پرانے تعلقات کو بہت اہمیت دیتا ہے. وزیر خارجہ نے کہا کہ پاکستان نے اپنی اقتصادی ترجیحات پر توجہ مرکوز کر رکھی ہے. انہوں نے کہا کہ دونوں ممالک کے درمیان تجارت اور سرمایہ کاری سمیت مختلف شعبوں میں دو طرفہ تعاون بڑھانے کے وسیع تر مواقع موجود ہیں. انہوں نے کہا کہ پاکستان اس سال اکتوبر میں دبئی میں منعقد ہونے والی بین الاقوامی نمائش میں بھرپور شرکت کرے گا. متحدہ عرب امارات کے سینئر وزیر نے بڑھتے دو طرفہ تعلقات کا خیر مقدم کرتے ہوئے مختلف شعبوں میں دو طرفہ تعاون کے فروغ کے لیے اپنے مکمل تعاون کا عندیہ دیا. وفاقی وزیر اسد عمر نے کہا کہ ہم SOPs پر عمل نہ کر کے بہت بڑی غلطی کر رہے ہیں. انہوں نے اپنے ٹویٹ میں ملک میں کورونا کی بگڑتی صورتحال سے خبردار بھی کر دیا. اپنے پیغام میں وفاقی وزیر اسد عمر نے کہا کہ کورونا کے بڑھتے کیسز کے باعث اسپتال مسلسل بھر رہے ہیں اور کورونا کے تشویشناک مریضوں کی تعداد 45,000 تک پہنچ گئی ہے. تشویشناک مریضوں کی موجودہ تعداد گزشتہ سال جون کی نسبت سب سے زیادہ تعداد سے 30% زائد ہے، جبکہ آکسیجن کی فراہمی اس وقت دباؤ کا شکار ہے. انہوں نے کہا کہ SOPs پر عمل درآمد کم ہو رہا ہے. ہم SOPs پر عمل درآمد نہ کر کے بہت بڑی غلطی کر رہے ہیں. اسد عمر کا کہنا تھا کہ ہمسایہ ممالک میں بحرانی کیفیت ہے. ایران میں روزانہ 300 سے زائد اموات اور بھارت میں روزانہ 1600 سے زائد اموات ہو رہی ہیں. ہمیں پہلے سے زیادہ حفاظتی اقدامات کرنا ہوں گے. انہوں نے کہا ایک دفعہ پھر لوگوں سے اپیل کرتا ہوں کہ SOPs پر عمل درآمد کریں. گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران ملک بھر میں کورونا کے 5,152 کیسز رپورٹ، جبکہ 73 افراد جاں بحق ہو گئے.
نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر کی جانب سے جاری کردہ اعداد و شمار کے مطابق ملک میں کرونا کے فعال کیسز کی تعداد 82,274 ہو گئی. اعداد و شمار کے مطابق سندھ میں 7,848, پنجاب میں 44,799 اور خیبر پختونخوا میں 13,614 مریض زیر علاج ہیں. اسلام آباد میں 12,632 اور بلوچستان میں 953 فعال کیسز ہیں. آزاد کشمیر میں 2,322 اور گلگت بلتستان میں 108 مریض زیر علاج ہیں. NCOC کے مطابق ملک بھر میں کرونا وائرس سے صحت یاب ہونے والوں کی تعداد 6,62,845 ہو گئی ہے. دنیا بھر میں کرونا وائرس سے متاثرہ مریضوں کی تعداد 14 کروڑ سے تجاوز کر کی، جبکہ اس وائرس کے باعث اب تک 30,34,000 سے زائد افراد ہلاک ہو چکے ہیں. دنیا بھر میں 12 کروڑ سے زائد مریض کرونا وائرس کو شکست دے کر صحت یاب ہو چکے ہیں. امریکہ میں 3 کروڑ 22 لاکھ سے زائد افراد کرونا وائرس سے متاثر ہوئے، جبکہ اموات کی تعداد 5,78,000 سے بڑھ چکی ہے. بھارت میں 1 کروڑ 42 لاکھ سے زائد افراد کرونا وائرس سے متاثر ہوئے اور 1,74,000 سے زائد مریض دم توڑ چکے ہیں. پاکستان ہیومینٹیرین فورم نے انسانی امداد اور ترقیاتی پروگراموں سے متعلق سالانہ رپورٹ شائع کر دی ہے، جس میں بتایا گیا کہ گزشتہ سال 2020 میں 25 بلین روپے کے ترقیاتی منصوبوں کے ذریعے ملک بھر کے مختلف اضلاع کے 25 ملین سے زائد افراد کو فائدہ پہنچایا گیا ہے. سالانہ رپورٹ میں بتایا گیا کہ پاکستان ہیومینٹیرین فورم نے 38 بین الاقوامی NGOs کے ذریعے ان منصوبوں کو نافذ کیا اور گورنمنٹ آف پاکستان کی خدمات بھی حاصل کی ہیں. سال 2020 میں 10 سے زیادہ اقسام کی قدرتی آفات میں لوگوں کی مدد کی گئی. PHF نے مختلف دیہی علاقوں میں مختلف ترجیحات پر کام کیا، جن میں قدرتی آفات سے نمٹنا، انسانی ضروریات کو پورا کرنا، صحت، خوراک، تعلیم، خواتین کی ترقی، غربت میں کمی، معاشی استحکام، ماحولیاتی تبدیلی، کمیونٹی کی شمولیت، قدرتی وسائل کا انتظام اور کرونا وائرس سے بچاؤ شامل ہیں. حکومت پنجاب کا احسن اقدام، افسران عوام کی خدمت کے پابند ہوں گے. پنجاب بھر کی طرح ملتان ڈویژن میں خدمت آپ کی دہلیز پر پروگرام فیز 1 کا آغاز کر دیا گیا ہے. عوام کو سرکاری دفتروں میں جانے کے بجائے سرکاری دفتر عوام کے گھر پر آئیں گے. کمشنر ملتان جاوید اختر محمود نے کہا کہ خصوصی اپلیکیشن کے ذریعے عوام سے فیڈ بیک لیا جائے گا اور اسپیشل ایپ سے سخت مانیٹرنگ اور عوامی مسائل کے حل کو چیک کیا جائے گا. انتظامی ادارے اپنی کارکردگی ایپ پر اپلوڈ کریں گے. کمشنر نے کہا کہ خدمت آپ کی دہلیز پر پروگرام 4 ہفتوں پر مشتمل ہے، جس میں پہلا ہفتہ صفائی سے منسوب کیا گیا ہے. دوسرے ہفتے میں خصوصی مہم کے ذریعے وال چاکنگ، کتوں کے خاتمے کی مہم ہوگی. خراب اسٹریٹ لائٹس کی تبدیلی، اشیاء خورد و نوش کی قیمتوں کی نگرانی بھی شامل ہے، جبکہ ذخیرہ اندوزی، گرام فروشی کے خلاف کریک ڈاؤن ہفتہ برائے خصوصی مہم میں شامل ہے. کمشنر جاوید اختر محمود نے کہا کہ تیسرے ہفتے میں شہری علاقوں میں قائم بہانوں کی منتقلی کا آغاز ہوگا اور غیر قانونی تعمیرات، پبلک ٹوائلٹس کی صفائی ہوگی، جبکہ چوتھے ہفتے کو عید الفطر کی خوشیوں سے منسوب کیا جائے گا، جس میں عیدگاہ، مساجد کی صفائی، چونے سے سجاوٹ، کلورین ملے پانی کا چھڑکاؤ کیا جائے گا. انہوں نے کہا کہ اہم امارات پر چراغاں، چاند رات پر کرونا SOPs پر عمل درآمد شامل ہے. خبر دیں وہاڑی سے، جہاں ڈپٹی کمشنر مبین الہی اور DPO زاہد نواز مروت نے اشیاء خورد و نوش کی قیمتیں اور معیار چیک کرنے کے لیے فروٹ اور سبزی منڈی وہاڑی کا دورہ کیا. ڈپٹی کمشنر مبین الہی نے کہا کہ ماہ سیام کے دوران صارفین کو تازہ اور معیاری سبزیوں اور پھلوں کے مناسب داموں فراہمی کو یقینی بنانے کے لیے شفاف طریقے سے نیلامی کروانے کے لیے مانیٹرنگ جاری ہے. رمضان المبارک کے بابرکت مہینے میں کسی کو ناجائز منافع خوری اور اشیاء ضروریہ کی مصنوعی قلت پیدا کرنے کی ہرگز اجازت نہیں دی جائے گی. انہوں نے کہا دوران مانیٹرنگ پیمائش کے آلات اور پیمانہ جات کی پڑتال بھی کی جا رہی ہے تاکہ ناپ تول میں ہیرا پھیری کرنے والوں کا محاسبہ کیا جائے. مالاکنڈ میں بھی سستا بازار میں اشیاء خورد و نوش ارزاں نرخوں پر دستیاب ہیں. اشیاء خورد و نوش کے معیار اور مقدار سمیت نرخوں کا جائزہ لینے کے لیے ڈپٹی کمشنر سہیل خان نے سکا کوٹ میں قائم رمضان سستا بازار کا دورہ کیا. ڈپٹی کمشنر نے سستا بازار میں لوگوں کی شکایات سننے کے لیے شکایات سیل قائم کر کے شکایات سیل کا دورہ بھی کیا. ڈپٹی کمشنر نے رمضان سستا بازار میں لگائے گئے سستا تندور اور سٹالز دیکھے اور سستا بازار میں روزانہ کی بنیاد پر صفائی، نرخ نامے آویزاں کرنے اور سستا بازار کے حوالے سے عوام کو معلومات فراہم کرنے کی ہدایت کی. ڈپٹی کمشنر مالاکنڈ سہیل خان نے کہا کہ ماہ مقدس میں کسی کو ناجائز منافع خوری کی اجازت نہیں دی جائے گی اور اگر کسی کو ناجائز منافع خوری یا ناقص اشیاء کے فروخت میں ملوث پایا گیا تو انہیں جیل کی ہوا کھانی پڑے گی. انہوں نے کہا کہ اب تک 13 افراد کو مقررہ نرخوں سے زائد ریٹ پر گوشت اور دیگر اشیاء فروخت کرنے کے الزام میں جیل بھیج دیا گیا ہے. دوسری جانب رحیم یار خان نے بھی سبزی منڈی میں نیلامی کے عمل اور قیمتوں کا جائزہ لینے کے لیے ڈپٹی کمشنر ڈاکٹر خرم شہزاد نے سبزی اور فروٹ منڈی کا دورہ کیا. ڈپٹی کمشنر ڈاکٹر خرم شہزاد نے کہا کہ رمضان المبارک میں گرام فروشی کے خاتمے اور اشیاء کی کنٹرول قیمتوں پر فروخت یقینی بنانے کے لیے انتظامیہ متحرک ہے.
सब्जी और फ्रूट समेत अशा रोज़मर्रा की कीमतों के हवाले से कोई मसला पैदा नहीं होने दिया जाएगा। उन्होंने कहा कि हुकूमत पंजाब की हिदायत पर ज़िला इंतज़ामिया और पुलिस अशा रोज़मर्रा की तलब और रस कीमतों को मॉनिटर कर रही है। तहसीलों में असिस्टेंट कमिश्नर्स अशा रोज़मर्रा की दस्तियाबी और सब्जी और फ्रूट मंडियों में नीलामी के अमल को मॉनिटर करें। उन्होंने कहा कि नाजायज़ मुनाफाखोरी और ज़ख़ीरा अंदोज़ी की रोकथाम के लिए पुलिस इंतज़ामिया के साथ मिलकर काम कर रही है। डिप्टी कमिश्नर काड़ा आमिर रकीक ने कहा है कि पंजाब हुकूमत की हिदायत पर सस्ता रमज़ान बाज़ार का मकसद न सिर्फ अशा खुर्दोनोश की रिलीफ पैकेज पर फ्राहमी है बल्कि अवाम को मयारी और बासानी दस्तियाबी भी बहुत ज़रूरी है। सस्ता बाज़ार नाला खुर्द के अचानक दौरा के दौरान सारिफीन से मुलाकात के दौरान गुफ्तगू में डिप्टी कमिश्नर काड़ा ने कहा कि सस्ती और मयारी अशिया की फ्राहमी के लिए ज़िला इंतज़ामिया SOPs को मद्देनज़र रखते हुए दिन रात बरसरे पेकार है। डिप्टी कमिश्नर ने सस्ता रमज़ान बाज़ार में लगाए गए स्टॉल्स में सब्ज़ी, फ्रूट, आटा, दालें, चीनी और दीगर अशिया की ख़रीदारी के लिए आने वालों को दी जाने वाली सहूलतों, अशिया के मयार और स्टॉक का जायज़ा लेते हुए उसे इत्मीनान बख्श करार दिया। चाइल्ड प्रोटेक्शन एंड वेलफेयर ब्यूरो मुल्तान की इंसदादे गिदागरी मुहिम जारी। चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो की जानिब से जारी इंसदादे गिदागरी मुहिम के दौरान गुज़श्ता एक हफ्ते में 53 भिखारी बच्चों को हिफाज़ती तहवील में ले लिया गया है। तर्जमान नवीद मुख्तार चाइल्ड प्रोटेक्शन एंड वेलफेयर ब्यूरो ने बताया कि बच्चों को शहर भर की मसरूफ मार्केट चौराहों से भीख मांगते हुए पाकर हिफाज़ती तहवील में ले लिया गया है। बच्चों को चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो सेंटर में बेहतरीन सहूलियात फ्राहम की गई हैं, जबकि चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो की जानिब से इंसदादे गिदागरी मुहिम माह रमज़ान में जारी रहेगी। और महकमा मौसमियात के मुताबिक आइंदा 24 घंटों के दौरान मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम गर्म और खुश्क रहने का इम्कान है। इस दौरान शमाल मशरक़ी बलोचिस्तान और बलाई सिंध में चंद मकामात पर गरज चमक के साथ बारिश की तवक्को है। महकमा मौसमियात की रिपोर्ट के मुताबिक गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान बलाई खैबर पख्तूनख्वा, बलाई पंजाब, इस्लामाबाद, कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में बाज़ मकामात पर गरज चमक के साथ बारिश हुई, जबकि मुल्क भर के दीगर इलाकों में मौसम खुश्क रहा है। खबरनामे से फ़िलवक्त इतना ही। मज़ीद खबरों के लिए विज़िट कीजिए हमारी वेबसाइट app.com.pk।